بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم فرنڈز کیسے ہیں آپ سب ویلکم ٹو مائی چینل سامر زفیکار بیوٹی اینڈ ویلوگز سو فرنڈز جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہماری جو بیوٹی کی ویڈیوز ہیں وہ سٹیپ بائی سٹیپ چل رہے ہیں بیچ میں ویلوگز آ جاتے ہیں بٹ یہ ہے کہ بیوٹی کی جو ویڈیوز ہوتی ہیں ہم وہ وہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں پھر لاسٹ والی جو بیوٹی کی ویڈیو تھی اس میں آپ نے دیکھا تھا کہ میں نے میک اپ سے پہلے یعنی کہ بیفور میک اپ آپ کو اسکن کیئر بتایا تھا اس میں سارا میں نے موئسچرائزنگ سکربنگ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پرائمنگ تک کرنا بتا دیا تھا ٹھیک ہے اب پرائمر کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے اب آ جاتا ہے کنسیلنگ یا کلر کریکٹر یعنی کہ آپ نے اپنی اسکن کو ایک ایون ٹون میں کرنا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اسکن پر ڈارک سرکلز بھی ہوتے ہیں بلیمشز بھی ہوتے ہیں ایجنگ اسپاٹس ہوتے ہیں کچھ بلیک اسپاٹس ہوتے ہیں کچھ براؤن ہوتے ہیں پگمنٹیشن ہوتی ہے تو ان سب کو ہائڈ کرنے کے بعد اس کے بعد ہی کوئی بیس بنایا جاتا ہے جس سے آپ کی اسکن جو ہے بہت اسموتھ اور ایون ٹون لگتی ہے اور بہت اچھی بھی لگتی ہے میک اپ چاہے آپ جتنا بھی کر لیں اگر آپ کے اسکن پر اسپاٹس وغیرہ پگمنٹیشن سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے تو پھر آپ کا میک اپ اچھا نہیں لگتا تو اس کے لیے جو سب سے پہلے میرے پاس ہے کلر کریکٹر کی بات کرتے ہیں یہاں پر تو سب سے پہلے یہاں پر ہے 5080 کرائلون کا اورنج شیڈ ہے ٹھیک ہے یہ جو ہے میڈیم ٹو لائٹ اسکن کے لیے ہے اور جو بلیمشز ہوتی ہیں آپ کی اسکن پر یعنی کہ ڈارک سرکلز ہوتے ہیں اور تھوڑی بہت جو ہے پگمنٹیشن ہوتی ہیں جو کہ بہت زیادہ ڈارک کلر میں نہیں ہوتی ہے براؤن ٹون کی جانب ہوتی ہے تو ان کو ہائڈ کرنے کے لیے ہم یہ اورنج کلر کا کریکٹر یوز کرتے ہیں کرائلون کا ہے یہ اور تو آپ کے پاس اگر نہیں ہے تو آج میں آپ کو بہت اچھی ٹیکنیک سے یہ جو ہے بنانا جو ہے وہ سکھاؤں گی تو سٹارٹ کرتے ہیں ویڈیو کیونکہ میں جانتی ہوں کہ یہ سب کے پاس نہیں ہوگا یہ جو پروفیشنل میک اپ آرٹسٹ ہوتے ہیں انہی کے پاس ہوتے ہیں یہ سارے کریکٹرز تو ون بائی ون میں سارے کریکٹرز کو ڈسکس کروں گی نیکسٹ والی ویڈیو میں میں ریڈنس اور ایکنی والی اسکن کو کس طرح ہائڈ کرتے ہیں یعنی کہ اگر آپ کی اسکن پر پمپلز وغیرہ ہے ریڈنس ہے دانے وغیرہ ہیں تو آپ نے کس طرح ان کو چھپانا ہے کون سے کریکٹر سے آپ نے چھپانا ہے تو یہ والا کنسیلر کریکٹر سوری میں آج استعمال نہیں کرنے والی بلکہ میں اس کا جو آلٹرنیٹ ہے وہ آپ کو بتاؤں گی کہ اگر آپ کے پاس یہ نہیں ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے تو سٹارٹ کرتے ہیں ویڈیو تو اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے چاہیے کوئی سا بھی آپ لے لیجیے آئی شیڈو پیلٹ یہاں پر میرے پاس یہ ہے گلیمر فیس کا آئی شیڈو پیلٹ اور اس میں مجھے پک کرنا ہوگا یہ اورنج کلر تو فرینڈس آپ اپنے پگمنٹیشن کو دیکھتے ہوئے جو کلر ہے وہ ڈیسائڈ کریں گے اگر آپ کی پگمنٹیشن ہے بہت ڈارک کلر کی ہے تو پھر وہ اورینٹل شیڈ پہ چلا جاتا ہے لیکن یہاں پر جو ہماری پگمنٹیشن ہے وہ میڈیم ٹو فیئر ٹون پر ہے اور لائٹ بھی ہیں تو یہ اب میرا ماڈل جو ہے آپ جانتے ہیں سب کہ میرا ہینڈ ہوتا ہے ہمیشہ تو ہینڈ پر تو کوئی ڈارک اسپاٹس یا پگمنٹیشن نہیں ہے تو میں کیا کرتی ہوں میں یہ مارکر ہے ایک میرے پاس اس سے میں لائٹ لائٹ سی پگمنٹیشن سپوز کریں آپ یہ مطلب تھوڑے سے پگمنٹیشن ہے میری اسکن پر ٹھیک ہے یہ پگمنٹیشن ہے لائٹ کلر کی میری اسکن پر اور مجھے اس کو کیسے ہائڈ کرنا ہے تو یہ میں آج انشاءاللہ آپ کو بتانے والی ہوں ٹھیک ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے اس کے لیے آپ نے اپنے کلر کا جو میچ کا ٹون ہے آپ نے وہ لینا ہے آئیوری میرا شیڈ ہے ٹھیک ہے وہ میں لے لیتی ہوں اور سمپل آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس کو جو ہے اپنے پگمنٹیشن والے ایریا یہ فرسٹ اسٹیپ ہے میک اپ سٹارٹ کرنے کا بیس مطلب بنانے جب آپ بیس بنانا سٹارٹ کریں تو اس کو ٹھیک ہے سب سے پہلے آپ نے اس طرح سے سٹک لگا دی ہوئی اپنے پگمنٹیشن والے ڈارک سرکلز والے ایریا پر اس کے بعد آپ کو مجھے یہ والا کنسیلر بنانا کریکٹر بنانا ہے تو میں یہ کلر پک کروں گی اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ والا کلر جو ہے یہ والا اسے میں پک کروں گی ٹھیک ہے یہ کلر دیکھیں میں نے یہاں سے لیا اور اسے میں نے یہاں سے لے کر اپنے پہلے ہینڈ پر جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کلر جو ہے ایک دم یہ اورنج ہو جائے گا بالکل میں سیم آپ کو یہی والا جو کریکٹر کلر ہے یہ بنانا سکھا رہی ہوں اگر ضرورت ہو تو آپ یہ والا بھی جو دوسرا کلر ہے اس کا اسی کا ہے یہ دیکھیں ڈارک ہے یہ والا تھوڑا سا اس کو بھی میں نے پک کیا اور اس کو ان دونوں کو میں نے پک کیا اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو شیڈ ہے اور یہ
ये सेम शेड बन गया। ये मैंने यहाँ पर अप्लाई किया और इसको भी मैं आपको थोड़ा सा अप्लाई करके जो है वो दिखा देती हूँ कि ये वाला शेड जो है वो किस तरह से लगेगा। देख रहे हैं दोनों शेड जो है वो सेम है, ठीक है। अगर आपके पास ये नहीं है तो डोंट वरी, आपने ये वाला लगा लेना है, पिक कर लेना है। अपने आई शेडो पैलेट तो आपके पास होती ही होगी, उसमें से आपने इस तरह से ये देखें तो अब आप देख सकते हैं कि जो मेरे ब्राउन स्पॉट्स थे जो मैंने मार्कर के मदद से जो है वो यहाँ पर स्पॉट्स जो है वो लगाए थे वो हाइड हो चुके हैं। उसके बाद अगेन आपने अपना जो कलर है जो शेड आपके टोन को मैच करता है आपने अगेन से वो लगा लेना है। और उसके बाद जो है आपने एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से यहाँ पर देखिए मैंने बिल्कुल इसको निचोड़ लिया है और इसकी मदद से आपने इस तरह टैप टैप करके जो है अपने अपने फाउंडेशन अपने बेस को जो है वो स्प्रेड कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ब्राउन वाली पिगमेंटेशन थी जो मैंने मार्कर से किए थे वो बिल्कुल हाइड हो चुके हैं। जैसे टैप टैप करके आपने सेट करना है और उसके बाद किसी भी जो है कॉम्पैक्ट की मदद से आपने जो है इसे सेट कर देना है। यहाँ पर मेरे पास ग्लैमर फेस का है ये और इसकी मदद से जो है मैं ये सेट देख सकते हैं बिल्कुल जो पिगमेंटेशन थी वो मेरी हाइड हो चुकी है। तो ये है वो वीडियो जिसकी मदद से आपने जो है अपने कलर करेक्ट अगर नहीं भी है तो आप जो है यही प्रोसीजर यूज़ करके अपने कलर्स को जो है वो इवन टोन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए मेरी आज की वीडियो, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।